بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سلسلہ قادریہ رزاقیہ اسماعیلیہ بریلی شریف میں، خانقاہ عالیہ رضویہ میں بھی سلسلہ قادریہ رزاقیہ اسماعیلیہ دو طریقوں سے ماریرہ شریف کے واسطے سے پہنچا ہے، جس کی تفصیل ابھی ابھی گزری۔ سلسلہ یوں ہے، سرکار مسولی عالی نسب سید شامیر محمد اسماعیل سغروی واسطی قادری رزاقی قدسہ سرہ، اسد العارفین سید شاہ محمد حمزہ مارہروی، مظہر غوث اعظم شمش مارہرہ ابو الفضل شمش الدین سید شاہ علی رسول احمد اچھے میاں مارہروی، خاتم الاکابر سید شاہ علی رسول احمدی مارہروی، سراج السالکین سید شاہ ابو الحسین احمد نوری مارہروی، امام اہل سنت اعلی حضرت شاہ امام احمد رضا قادری بریلوی، حجت الاسلام حضرت شاہ حامد رضا قادری بریلوی، سرکار مفتی اعظم شاہ مصطفیٰ رضا نوری بریلوی، مفتی مفسر اعظم ہند شاہ ابراہیم رضا قادری بریلوی قدست اسرارہم، تاج الشریعہ قاضی القضات فخر اظہر حضرت علامہ شاہ اختر رضا قادری اظہری دامت برکاتہم القدسیہ۔ الحمدللہ رب العالمین، ثم الحمدللہ رب العالمین۔ اس رابطے کو اور اس ربط کو سننے کے بعد آپ کو محسوس ہوگا کہ سلسلہ اسماعیلیہ اور سلسلہ رضویہ میں بھی، خانقاہ رضویہ میں بھی جلوہ افروز ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، ماریرہ شریف ہو، بلگرام شریف ہو، بریلی شریف ہو، بدائیوں شریف ہو، گچھوچا شریف ہو، ہر جگہ الحمدللہ رب العالمین سلسلہ اسماعیلیہ جلوہ افروز ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔